legal provisions especially in the salam salawatullah alayhi wa ala alayhi we have a saad pati kulli saad in saad ye jadwa namar aliyat al sudan ka kaitan wa nasirat wa dhulina wa nila and that is kena hu al zakat wa amma kiman li aafu fiha wa kumla bismillah dar wakhmari pahi ya rabbal husein بحق الحسین عشق صبر الحسین کے بقول حجت قائم بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ وحدہ لا شریک لہ زیارت الحسین وفی الآخرت شفاعۃ الحسین اللہ وحدہ من زوار الحسین وجعلنا من الباقین فی ابائے حسین اللہ واشفعنا تحت رواح حسین اللہ واشفعنا فی زمرۃ الحسین سورہ کوثر کی تفسیر ہے
ਉਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਮੂੰਹ ਤੇ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਤਬਾਚਾ ਮਾਰਿਆ ਜਿਹੜੇ ਮੁਸਤਫਾ ਨੂੰ ਅਕਰ ਦਾ ਤਾਨਾ ਦਿੰਦੇ ਹਾਏ ਹਾਏ ਜਿਹੜੇ ਮੁਸਤਫਾ ਨੂੰ ਅਕਰ ਦਾ ਤਾਨਾ ਦਿੰਦੇ ਆ ਚਲੋ ਮੈਂ ਆਸਾਨ ਕਰ ਦੇਵਾਂ ਇਹ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਵੀ ਬੱਚਿਆਂ ਵੀ ਪੜਿਆ ਬੜਿਆਂ ਵੀ ਪੜਿਆ ਕਿ ਹਸਨ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਵਾਸਤੇ ਕਾਫੀ ਹੈ ਜੋ ਇਹ ਆਮ ਇਮਾਮ ਨਹੀਂ ਇਹ ਹੁਸੈਨ ਜੈਸੇ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦਾ ਵੀ ਇਮਾਮ
मानत हिरन मैं शेरे है दरिया हाय हाय अगर पंजे जगत लाख चौक के ना ले आमा पलक झपकट तो पहले मेनू अब्बास ना की हाय हाय ते हसन की शुजाहत है जो वाला सुनावा हसन पे अबे साए लोग मेरे शागिर्द हमला नहीं बन आज कर सके ना सुन रहे हो तुम मेनू तलवार जान की जरूरत ही महसूस नहीं हुई उस दरिया सरकार बात भी अपनी शुजाहत को दसो ते सही है लिख लवा सरकार मुस्कुरा के फरमा दे अगर मेरी शुजाहत सुन दिया तो सुन जमाने के अंधे लोग जितने भी हर को जरब दे माहिर ने वो कुछ मुस्लिम दे शागिर्द ने कुछ अब्बास दे शागिर्द ने सच्चा हाथ अपने सीने ते रख के मुस्कुरा के आते मेरे बस ते काफी है मुस्लिम भी मेरा शागिर्द ਉਹਦੇ ਫੌਲਦਾ ਹੋਇਆ ਪਾਣੀ ਹੈ ਚਮਚ ਦੀ ਜਾਤ ਤੇ ਹੱਥ ਪਈ ਰਹੇ ਹਾਏ ਹਾਏ
لانکیوں کی حدیث سیدہ باب الحبیبیہ فرمایا بابا میں چمچ نہیں ہلایا، بڑی باریک بات، میں چمچ نہیں ہلایا میں ہاتھ ہلایا، میں جبکہ روز روز عرشی فرشتیاں نوں تکلیف دینی ہے، چلو اج تھوڑا کھانا جنت وچوں نہیں آیا، میں ہاتھ ہلا دیواں تاکہ جنت کی خوشبو تے آندی رہے، جملے جیسے تو قبل بھی ناظر ممبر صاحب ادا کرتے پہ ہم خطبے دے وچ
سرکار اگر اپنا تعارف کرا تو کون ہے؟ اس کا میں آس کا پتر، سرکار اگر نہیں تو آس کا پتر نہیں، اکھا دے درمیان بوسا دے کے فرمایا او میرا
ملیکۃ العرب مزاج محمد پہ اگر ایک یوز کرنا ہے کہ اور دی تقریب کیوں کی تھی بھائی بھی ہو سکتا سگنلز اچھے آ جائیں گے بھائی اچھا میرا ملکہ کو رب کی ذات محمد بیٹا فون اگر نماز نہیں چل سکتا تو مجلس کیا بات آداب مجلس ضروری نہیں تو سیو درست نہیں کرو گے تو ایک درست نہیں کرو گے معاف کرنا اچھا میرا ملکہ تو رب کی ذات آخری بات کیا محمد بیٹا دو ہستیاں دا دسترخوان مشہور آئی بنو ہاشم دے گھر دے اندر ایک جناب ابو طالب دا اپنی ہمت غور کرو کوئی ایک جناب ابو طالب دا اور دوسرا بی بی ملکہ کل عرب دا سرکار ابو طالب دا اور سرکار ملکہ کل عرب دا مخلومہ دا سنگل دا اچھا یہ مشہور ہے دسترخان مشہور ہے دو ہستیاں کا دسترخان مشہور ہے ملکت اور رب دا اور جناب ابو طالب دا اور پھر اس کو جاری رکھنا ہے خاندان کے اندر کہ یادگار اسلاف روے تو پھر کیا ہوا ابو اور میرا من بچپن کے ہاتھ کے جھاج پا کے فیصلہ کر رہا حسنا کیا میں نانی کے دسترخان کا مالک ہوں دیکھی دے چاہے ہو
ਤੇ ਵੈਣ ਬਲੰਦ ਹੋਏ ਸਹੀ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਫਰਮਾਇਆ ਗਾਜ਼ੀ
Thank you.
I'm gonna
دل دی تو میں کر دینا نا شاید کوئی بڑا کتھے میرا حسین ہائے ہائے کتھے میرا حسین کتھے میرا میں 5 منٹ اور پڑھا گا سنیں جس پہ جان نہیں تو برام کی کرا دینا اور پڑھا کتھے میرا حسین شاہ نہیں پڑھا جاتا پورے سال بعد پڑھا جاتا ہے بچے میرا حسین پہلا نمبر تھا نو کا کلو ہائے ہائے اج میرے بیٹے ہائے ہائے کلیمہ ہے حسین اپنا حق بتا بتایا